देखिए फिर आपको पता है कि जो हज़रत बकर सिद्दीक़ की वाइफ़ थी अस्मा बिन्ते उमैस रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अहले बैत से थीं और मौला अली के बड़े भाई के साथ उनकी शादी भी थी। बाद में फिर उनकी वफ़ात के बाद हज़रत बकर की वफ़ात के बाद उनकी शादी फिर हज़रत अली से भी हुई। इसके बारे में क्या कहेंगे? और उनके बेटे मोहम्मद इब्न अबी बकर अस्मा की परवरिश भी अस्मा मौला की अली जो ने की। शादी हुई अबू बकर के साथ वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात में हुई, क्योंकि जाफ़र तैयार की जो है, जी, जी। जाफ़र तैयार की जाफ़र शहादत तैयार की थी रसूल वाइफ़। पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात में है ना। तो वो जी, उस वक़्त अभी बिल्कुल। उसने ग़ज़्व खिलाफत तो नहीं किया था, वो तो एक आम मुसलमान था, अबू बकर। सही। मस्जिद में आता है, नमाज़ पढ़ता है, एक बूढ़ा है ना, वो मदीने के किसी मोहल्ले में रहता है, वहाँ पे उसका काम था बकरियों को दूध लेना मोहल्ले वालों के लिए। अब उस अस्मा एक बेवा औरत है, ठीक है ना? उस बेवा की उससे शादी सही। हुई, तो क्या हुआ? तो ये कोई बड़ी बात है, ठीक है ना? उनकी वाइफ़ वो से अहले फिर बैत, मौला अस्मा अली फिर ने भी अहले फिर बैत में दोबारा से नहीं है, क्या आप कह रहे हैं अस्मा अहले बैत में से? अस्मा अहले बैत में से भी नहीं है। हज़रत जाफ़र तैयार की तो वाइफ़ थी ना। वाइफ़ थी, वाइफ़ अहले बैत में से होता ही नहीं है। फिर मौला अली ने भी उनसे शादी की, बाद में। फिर तो उनके क्या बेटे हुआ? की तो मोहम्मद सो इब्न अबी व्हाट? बकर की परवरिश भी की। सो व्हाट? ضرب ये الله सा مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط। ये शादियों की सही। वजह से देखें, आपका खुद अपना अकीदा ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों माँ-बाप दोनों काफ़िर थे, नस्तजीर बिल्लाह। आप लोगों का ये अकीदा नहीं, है ना? नहीं, नहीं हमारा नहीं है। वो एक भी किताब जो देखो, है ना अल ओ फिक़्हुल भाई अकबर आपका ये अकीदा है। अल्लाह यारी साहब आपके हाँ, एक भी हदीस अल्लाह नहीं यारी है, साहब नहीं सही है। हदीस नहीं है कि वो मुसलमान थे। आपके पास जो सही हदीस है यही सब आप है कि वो दोनों मुशरिक हैं और अभी जी, जहन्नम में है। ठीक है ना? तो ये तो नबी सल्लल्लाहु माज़अल्लाह अलैहि अस्तगफिरुल्लाह जो है, इजाज़त दें, हज़रत अबू तालिब के बारे देखें में भी बकवास देखें भाई, करते हैं। ये ला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्र उख़रा, कि हर बिल्कुल, इंसान अपने अमाल का ज़िम्मेदार होता है, ठीक है ना? अगर कोई खुद है। किसी जगह पे शादी की है, उसकी शादी हुई है, उसकी बीवी बुरी है या अच्छी है, इससे मतलब ये नहीं कि वो आदमी भी अच्छा है, ठीक है ना? या किसी का बाप बुरा है, वो खुद उनकी खुद बैत 6 माह साबित नहीं है, 6 माह के बाद अल्लाह यारी साहब बुखारी में पूरी डिटेल हाँ, हदीस मिलती है। मौला अली ने पैगाम देकर बुलाया और कहा कि अकेले आना हमारे घर और फिर हज़रत वो बकर किताब सिद्दीक़ ने सारा एहतिजाज वो में उसकी हदीस है, किताब एहतिजाज में उसकी हदीस है। असल ज देखो वो रिवायत जो जी, है वो आयशा की हदीस है। आयशा वही है जिसके मुतालिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्न सवाहिब यूसुफ, जिसके मुतालिक कुरान ने फरमाया बल असा रब्बुहु इन तल्लक़कुन्ना अन युब्दिलहु अज़वाजन खैरम मिनकुन्ना मुस्लिमात मुमिनात। कुरान की आयत पढ़ो। ये आयशा व हफ्सा के लिए है कि अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको तलाक दे दे तो मैं आपसे बेहतर उनके लिए ज़ौजा ला दूंगा, और जो मुसलमान हूँ, अल्लाह ताला के ये अल्फाज हैं कि आपसे बेहतर अल्लाह यारी जो साहब मुसलमान तलाक नहीं ना बीवी है दी, उनको दे। आयशा उम्मत की उसके माँ तो बन रावी गई है, ना ठीक है बेगम ना? आयशा। आयशा उसके नहीं, नहीं, रावी है। अल्लाह यारी साहब मैं आपकी मिज़ाज से बड़ा वाकिफ़ हूँ, मैं आपसे तहम्मुल से, प्यार से बात कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है मैंने आपके बड़े मुनाज़रे देखे हैं, लोग आपको इंटरप्ट करते हैं, मैं आपकी सारी बात तफ़सील से सुन रहा हूँ, बड़े प्यार से सुन रहा हूँ। आपका एहतराम भी है, आपकी इज़्ज़त भी करता हूँ। आप क्योंकि अहलुल बैत के डिफेंडर हैं, ठीक है? मुझे इस वजह से आप ज़्यादा अच्छे लगते हैं। मौला अली के साथ जो हमारी अक़ीदत है, हम मौला कहते हैं और मौला का मानी दोस्त नहीं लेते, ठीक है? ये भी मैं आपको थोड़ा-सा क्लियर तो करता चलूँ, फिर दूसरों का अजीब है, मामले मौला दूसरों का की मानी तरफ। दोस्त भी नहीं लेता है, फिर अबू बकर को अपना खलीफा मानते हो, फिर बात तो ही खत्म है खलीफा फिर। तो वो देखें ना, वो मैं आपको रेफरेंस देता हूँ, आप हदीस खोलें, खुद बयान कर दें, फ़अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतुल खुलफ़ाए राशिदीन अल महदीय्यीन। खुलफा रसूलुल्लाह ने राशिदीन, नहीं हाँ, फरमाया? खुलफा राशिदीन, ठीक है ना? वो राशिद था, वो राशिद था, 4 खली जिसकी खिलाफत पे कोई हदीस ही नहीं है। जिसने है ना खिलाफत गस्ब हदीस। किया है। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मन कुन्तु मौला फ़अलियुन अलैहि मौला, जिसका मैं आका जी, हूँ, बिल्कुल। उसका गदीर आका खुम का अली फरमा अलैहि सलाम है, तो इसका मतलब यही है कि अबू बकर उमर की खिलाफत बातिल है। तो अबू बकर उमर सर तो ये नौकर बन कैसे गया आप ना। फिर ओ मौला भाई अली ने जब खुद बैत कर ली, बुखारी में आ गया, ओ तो फिर भाई आप मौला कैसे अली अलैहि सलाम रसूल के मुखालिफ थे या मुसलमान थे? मुसलमान थे कि मुखालिफ कैसे थे? अमीर उल मोमिनीन अलैहि सलाम कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकज़ीब कर सकते हैं? जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं, कह दिया कि जिसका मैं सरदार हूँ, आका हूँ, अली अलैहि सलाम उसके आका हैं, तो इसका मतलब यह हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर उमर को नौकर बना दिया ना मेरे मौला की। मतलब ही यही है। वो तो हम सब नौकर हैं, सारे अब अहले बैत के नौकर हैं। अबू बकर उमर को जब नौकर बना दिया तो रसूल अमीर उल मोमिनीन कैसे इसकी मुखालिफत कर सकते हैं कि फिर जाके उसको अपना इमाम बना दे, रसूल वो सल्लल्लाहु अलैहि सकीफ़ा वसल्लम की बनी सादा मुखालिफत वाला करें? वाक़या आपको सारा पता है क्या हुआ है वहाँ पे? इजाजत दें ना, आपको सारा पता इजाजत दें, बात आप सुन लें। जब आप कहते हो जी, ये अजीब तनाकुज़ है, आप कहते हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मन कुन्तु मौला फ़अलियुन ऐसा मौला, सल्लल्लाहु मौला का मतलब दोस्त नहीं है, मौला का मतलब है आका और जी, सय्यदुल मुता, एग्री करता हूँ। जिसकी ताअत आप पे वाजिब है। तो सारी उम्मत पे ताअत वाजिब है किसकी? अली अलैहि सलाम की, हयात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नस्ख तो नहीं हुई।
یہ حکم نسخ تو نہیں ہوا، ٹھیک ہے نا. پھر ابو بکر عمر کی خلافت باطل ہے. آپ کہتے ہیں علی علیہ السلام نے ان کے ساتھ، کیسے امیر المؤمنین علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر سکتے ہیں؟ کیسے کر سکتے ہیں مولا جب علی نے رسول خود اللہ ان صلی کی اللہ علیہ بیعت وسلم نے نہیں کیا؟ کی. او بھائی صاحب، کوئی اپنے نوکر کے نام ساتھ شریف بیعت کر ملازمہ میں لیتا، موجود ہے حسن اللہ یاری اور صاحب. کوئی اپنے نوکر کے ساتھ بیعت کر آپ لیتا. مکتوب نمبر 6 پڑھ دیں، ڈسپلے کر دیں اور آپ پڑھ دیں، تشریح آپ بیان کر دیں. میں نہیں کچھ کہتا. مکتوب نمبر 6 ابھی آج ہی بات ہوئی ہے، اس پہ میرا پورا تقریر ہے. وہ شیعہ حدیث نہیں، وہ مخالفین کی حدیث ہے، مخالفین کی حدیث ہے. مطلب نحو کی اور بلاغت اس میں میں بھی یہ بھی چیزیں. نہیں کہ ابو بکر عمر کی بیعت صحیح ہے، اس میں یہ بھی نہیں ہے. اس میں کہا تو ہوا ہے عمر نا، اشارہ ان تک سے بات ان سے موجود ہے کہ میری بیعت معاویہ وہ کر رہے ہیں جنہوں نے ابو بکر عمر اور عثمان کی بھائی کی ہے. وہ کو پہلی بات ہے، وہ شیعہ حدیث نہیں ہے، وہ مخالفین کی حدیث ہے. اس پہ میرا پورا نہج البلاغہ میں میرا یہاں پہ خطبہ تقریر نمبر موجود ہے. پھر 225 پڑھ دیں، وہ وہ کس کے معاویہ بارے سے یہ کہہ رہے ہیں، بھائی معاویہ جو ہے نا ابو بکر عمر عثمان کی خلافت کو مان رہا تھا، امیر المومنین علی اعظم کی خلافت کو نہیں مان رہا تھا. تو کہہ رہا کہ تم ابو بکر عمر کو مانتے ہو نا، ابو بکر عمر عثمان کو مانتے میں؟ ہو. وہی لوگ جنہوں نے ابو بکر عمر اور عثمان کے ساتھ بیعت کی، میرے ساتھ بھی بیعت کیا. یہ تو نہیں فرمایا کہ ابو بکر عمر عثمان کی بیعت صحیح ہے. تو اس کا مطلب ان ابھی کی بیعت مثلا آپ غلط ہوئی تو. بخاری کو مانتے ہو نا، آپ بخاری کو مانتے ہو، اب جی جی بخاری میں یہ مان حدیث لکھی ہے، جی مان اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ میں بخاری کو مانتا ہوں. پھر حضرت ام کلثوم کے ساتھ نکاح ہوا جو، اس کے بارے میں پھر آپ کہتے ہیں کہ پڑھو زبردستی نا، ہوا. تو پڑھو. وہ تو نکاح، وہ زبردستی کی نکاح تھی، وہ تو پڑھ لو نا. کسی حدیث میں اس کا توضیح موجود ہے. اگر آپ میرے پروگرام کو دیکھتے ہو تو ایسے سوال کیوں کرتے ہو جو بچے کو معلوم ہے؟ سر میں نے نہیں پھر مولا علی نے دیکھے جنگ جمل سے پھر نہروان میں جب دیکھا کہ غلط ہو رہا ہے تلوار اٹھائی، تو پہلے کیوں نہیں اٹھائے خلفائے تو ثلاثہ پہلے ان کے؟ کے ساتھ کسی نے بیعت نہیں کی تھی نا، تو پہلے انہوں نے لوگوں سے بیعت مانگا، کسی نے اطاعت نہیں کی. اب 25 سال کے بعد لوگوں کو عقل آئی ہے کہ بھائی انہوں نے خود آ کے عثمان کو قتل کیا ہے، مسلمانوں نے جا کے میرے مولا سے علیہ السلام سے بیعت کی ہے. تو اب ایک لشکر ہے. بھئی ایک وقت ہے کوئی آپ کا ناصر نہیں ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں کیوں نہیں لڑتے تھے؟ کوئی نصرت کرنے والا ہی نہیں. مدینے میں کیوں لڑتے ہیں کفار سے؟ نصرت کرنے والے انصار موجود ہیں، ٹھیک ہے نا. ان دونوں میں آپ کو فرق نظر نہیں آتی؟ چلے عثمان کے ایک تو قتل آپ کے روایت پیش ساتھ سب کرتے ہیں مسلم سے. مسلمانوں نے سوائے شام والوں کے جی امیر المومنین علیہ السلام کے ساتھ بیعت کیا. تو اب ان کے پاس جب جی لشکر ایسے آیا، سب لوگ طاعت کر رہے ہیں، کیوں نہ لڑیں؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد کوئی ان کو سلام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس وقت جب کوئی نہیں ہے، ساتھی نہیں ہے، تو نہیں لڑ سکتے. آپ کوئی ایک روایت ایسی دکھا سکتے ہیں جس میں مولا علی نے تکفیر کی ہو بکر عمر کی یا عثمان کی؟ مسلم کو نہیں دیکھا کاذبین آثمین غادرین خائنین؟ پتہ ہے یا دکھا دوں؟ دکھائیں ذرا، آپ دکھائیں کو پتہ دکھائیں. نہیں ہے؟ اس کو پتہ بسم ہی اللہ نہیں ہے. کریں، آپ نے نہیں دیکھا؟ بسم اللہ کریں، آپ نے دیکھا بسم نہیں اللہ دیکھا؟ کریں. روایت آپ مجھے دیکھیں، آپ نے دیکھا نہیں دیکھا؟ نہیں میں نے نہیں دیکھا، آپ دکھائیں، آپ دکھا دیں، سبحان روایت اللہ، دکھا اس کو پتہ نہیں ہے. یہ بڑا، یہ مختلف کتابوں میں، بہت ساری کتابوں میں. میں 2 حدیث دکھا دیتا ہوں آپ کو بخاری مسلم دیں. کی. ٹھیک ہے اچھی بات دکھائیں. ہے. 2 آپ کے سارے جو ہے شکوک و شبہات ختم ہوگا. ہاں، انشاءاللہ. ہو سکتا ہے نہ ہو، کیونکہ جنہوں نے نہیں اللہ شق یار القمر صاحب بھی وہ دیکھا بات نا، نہیں ہے. ہاں شق القمر بھی لوگوں نے دیکھا، کلمہ نہیں پڑھا، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ میں تو کچھ بھی اچھا نہیں شق القمر کے مقابلے میں. ٹھیک. اچھی بات ہے. ہاں میرے بھائی، پہلی جو حدیث میں آپ کو دکھاؤں گا وہ یہ ہے، دونوں مسلم کی ہیں بھائی مسلم، ٹھیک ہے بھائی. ٹھیک. یہ کتاب کون سی بھائی؟ صحیح مسلم ہے، ٹھیک ہے نا. مسلم کہاں صحیح. چھپی ہے؟ دار الفکر بیروت لبنان میں. کس سال میں چھپی ہے؟ ہاں سن 2010 میں چھپی ہے، ٹھیک ہے نا بھائی. اچھا، اب یہاں پہ ملاحظہ کریں میرے محترم ناظرین، میں پہلے اس حدیث کو دکھاؤں گا جو صفحہ نمبر 941 میں. ایک منٹ میں یہاں پہ بک مارک لگا دوں دوسرے صفحے پہ، تاکہ وہ صفحہ مجھ سے گم نہ ہو جائے. ٹھیک چلیے ہے بک لگا. مارک لگا دی. یہ دیکھو بھائی، یہ کتاب ہے کتاب الامارہ، باب فی طاعت الامراء وان منعوا الحقوق. امراء کی طاعت واجب ہے چاہے وہ آپ کے حق کھا جائیں، ٹھیک ہے نا. ان کا اپنا عقیدہ یہی ہے. یہ تو اچھا یہ کہاں پر بھائی، حق کھا دیں؟ منع الحقوق، آپ کے حق کو نہ دیں آپ کو، یعنی کھا جائیں بھائی. آپ کے حق کو جب منع کرتے ہیں تو آپ کے حق کو کھا گئے بھائی. منع الحقوق کہاں لکھا ہے؟ وہی سامنے لکھا ہے. بکر عمر نے اس سے پھر کیا بنایا جو حق کھا لیا؟ اب سن لو نا بھائی، حق جو کہا، اب اچھا سن لو اچھا، ابو بکر عمر عرض نے کریں کیا عرض کیا. کریں. ہاں حدیث ہے عجیب بات ہے، سبحان اللہ. حدیث نمبر ہے 1847.
حذیفہ ابن الیمان سے روایت ہے، حذیفہ نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یکون بعدی ائمۃ لا یہتدون بہدای، میرے بعد جو آپ کے خلیفے بنیں گے خلفائے راشدین، خلفائے راشدین اور ہیں، یہ خلیفہ جو آپ کہیں یہ ہے، میرے بعد جو خلیفے آئیں گے میرے ہدایت پہ نہیں ہوں گے، ولا یستنون بسنتی، اور میرے سنت پہ بھی نہیں ہوں گے، وسیقوم فیہم رجال قلوبہم قلوب الشیاطین فی جثمان انس، ان میں ایسے بھی لوگ ہوں گے کہ ان کا دل جو ہے شیطان کا دل ہوگا، روح شیطان کی ہوگی، ظاہر میں وہ انسان کے بدن میں ہوں گے، شیطان کا روح انسان کے قالب میں آئیں گے، وہ کون ہوں گے؟ آپ کے میرے بعد آپ کے ائمہ ہوں گے۔ اچھا، حذیفہ نے کہا کیف اصنع یا رسول اللہ ان ادرکت ذلک الزمان، اگر میں اس زمانے کو پاؤں تو میں کیا کروں؟ حذیفہ کی وفات ہے سنہ 35 کو خلافت عثمان میں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا کہ تم اس زمانے کو نہیں پاؤ گے، فرمایا کیا فرمایا؟ تسمع وتطيع للامیر وان ضرب ظهرك واخذ مالك فاسمع واطع، اسی امیر کی جو شیطان کی صورت میں آیا، اس کی بات مانو، اس کی طاعت کرو، وہ آپ کے پیٹھ پہ اگر درے بھی مار دے اور آپ کا مال کھا بھی لے تو اس کی طاعت کرو، اس کی بات سن لو۔ تو بس آپ کی اپنی شریعت میں، آپ کے اپنی احادیث میں کیا ہے؟ شیطان بھی آ جائے، حاکم وقت بن جائے نا، تو اس کی طاعت واجب ہے، اس پہ آپ اعتراض نہیں کر سکتے۔ تو پھر یہ کبھی نہیں کہنا امیر المومنین علیہ السلام نے ابو بکر عمر کی تکفیر کیوں نہیں کی وغیرہ وغیرہ وغیرہ، کیونکہ وہ حرام تھا، آپ کے اپنے عقیدے کے، وہ حرام تھا، آپ کے اپنے عقیدے کے مطابق شیطان بھی آ جائے نا شیطان، اور پیغمبر نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے بعد جو خلفاء ہوں گے وہ شیطان ہی ہوں گے، ٹھیک ہے نا، اتنا تبرک بھی کیا، آپ کی کتاب میں بھی موجود ہے، ٹھیک ہے نا، تو ان کے خلاف کوئی اعتراض نہیں، پہلی بات یہ، آپ دوسرا سن لو، اب دوسری حدیث آپ مکمل کریں، مکمل کریں۔ آپ کچھ کہنا چاہیں چاہے کہہ دیں بھائی، اگر اس پہ کوئی آپ کو تبصرہ میں تو آپ سے التجائی کر رہا ہوں بار بار، سورہ احزاب کی آیت نمبر جو 100 ہے، اس میں سابقون الاولون سے اللہ پاک کا جنت کا وعدہ ہے، وہ مومن ہے نا، جو سابقون الاولین جو مومن ہے، سابقون الاولون کون ہے؟ ہاں، سابقون الاولون امیر المومنین علی علیہ السلام ہے، ابو ذر ہیں، مقداد ہیں، عمار ہیں، ہاں بس یہی ہے۔ اگر منافق دیکھیں قرآن میں اگر کسی کی تعریف کی گئی اس میں منافقین نہیں آتے، اس میں منافق آتے ہیں، 12 منافقین کے بھی نام نہیں آئے، آپ کو پتہ ہے نا، اور صرف 12 منافق نہیں تھے، منافق بہت زیادہ ہیں، منافق ومن اہل المدینہ مردوا علی النفاق لا تعلمهم، یہ اسی قرآن کی آیت ہے، ومن اہل المدینہ مردوا علی النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم، ہاں، مدینہ والے منافق ہیں، مدینہ میں مہاجرین انصار تھے،